सुनो, नबी पाक ने क्या फरमाया? फरमाया राई के दाने के बराबर भी जिसके अंदर तकब्बुर होगा ना, ये मदीने वाले ने फरमाया, वो बंदा जन्नत के अंदर दाखिल नहीं हो सकता है। ये मदीने वाले। अब मैं आपको बताता हूं, मैं आज के दौर की नहीं, मैं उनकी बात करने लगा हूं जो दाता यजवेरी के मशाइख के अंदर शुमार किए जाते हैं। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह मुरीदों के साथ आप पहुंचे बगदाद में, तो लोगों से कहने लगे दसो जी बहलूल किधर है? लोगों ने कहा वो तो दीवाना शख्स है, आप इतने बड़े पीर, इतने बड़े मुकर्रर, और आप बहलूल को मिलने के लिए आए हैं? आपने फरमाया हमने बहलूल से मिलना है, ये जुनैद बगदादी की बात बता रहा हूं। वो किसी ने कहा हजरत वो फिर फलां जगह पे बैठा होगा। जब वहां पर पहुंचे तो हजरत बहलूल जिक्र फिक्र के अंदर मशगूल थे। तो हजरत जुनैद ने जाके कहा अस्सलामु अलैकुम। हजरत बहलूल ने कहा वालेकुम अस्सलाम। तो हजरत बहलूल कहने लगे आप कौन है? कहने लगे मुझे जुनैद कहा जाता है। आपने कहा वही जुनैद जिसका बड़ा नाम है, बहुत बड़ा पीर है? कहने लगे जी फकीर वही है। अब सुनना जरा, ये जुमला देखना। हजरत बहलूल ने कहा आपका इतना नाम है, खाने की आदाब आती? इधर किसी से पूछो, हजरत किसी पीर से ही पूछ लो, उसको को हजरत आपको नमाज पढ़नी आती है? 5 मिनट के अंदर आपको वो क्या ठीक करेगा, मुरीद ठीक करके आपको रख देगा। बहलूल कह रहे हैं खाने की आदाब आती है? कहने लगे जी आते हैं। आपने फरमाया सुनाओ जी। अब देखो खाने के आदाब किसी से भी पूछो यही आदाब बताएगा, बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना, लुकमा चुबा के खाना, अपने आगे से खाना, किसी के लुकमे की तरफ नजर ना हो, और अव्वल व आखिर, और हजरत इंसान हाथों को, यही खाने के आदाब है ना। अब सुनो हजरत जुनैद ने यही आदाब बताए। हजरत बहलूल वहां से उठे, कहते क्या है एडा वड्डा पीर है, खान दे आदाब नहीं आते। ये किन को कह रहे हैं? जुनैद बगदादी को कह रहे हैं। कहते हैं इतना बड़ा पीर है, खाने के आदाब नहीं आते। हजरत बहलूल आगे गए। अब क्या था, ये जो जुमला गला कहने लगा हूं, जिस बंदे की तवज्जो है हसासियत को समझिएगा, तो जो बंदा वाकई दिल रखने वाला है वो तड़प जाएगा कि हमारे बड़े किस तरह के थे, वो तड़प जाएगा कि हमारे बड़ों के ज़रफ कितने बड़े थे। जब वो आगे जाने लगे, मुरीद कहने लगे इनके पीछे क्या करने के लिए जा रहे हो, दीवाना सा शख्स है। आपने कहा नहीं मैंने जाना है। हजरत बहलूल फिर आगे जाके ना एक मकाम पे बैठ गए। तो हजरत जुनैद ने जाके कहा अस्सलामु अलैकुम। उन्होंने कहा जी वालेकुम सलाम। वो कहने लगे कौन आया है? अब ये हुस्न जिसको समझ में आया ना वो बोले। आपने कहा मैं वो हूं जिसको खाने की आदाब नहीं आते। ये है अपनी नफी करना। इकबाल ने कहा मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कोई मकाम चाहता है, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार बनता है। ये बुल्ले शाह के जुमले है ना, ये जुमलों का लुत्फ बड़ा लिया जाता है, लेकिन जुमले देखो। मुझे बताओ थोड़ा सा इत्र लगाओ, तीसरा बंदा बोलेगा यार किने खुशबू लाई दी है। तीसरा बंदा बोलेगा एक बंदे ने खुशबू लगाई हो, लेकिन इधर क्या है? बुल्ले शाह कहता फुल्ला दा इत्र बना, इतरा दा कट दरिया, इतरा दा कट दरिया, उस विच तू खूब नहा, मछियां वांगो तारियां ला, फिर भी तेरी बो नहीं मुकनी, पहले अपनी मैं मुका। ये नहीं कि हजरत इतर थोड़ा जिहा ला, कहंदा नहीं फुल्ला दा इतर बना, इतरा दा कट दरिया, उस विच तू खूब नहा, मछियां वांगो तारियां ला, फिर भी तेरी बो नहीं मुकनी। और किबला कीम साहब क्या कहते थे? जिसको मैं की हवा लगी, ना फिर दुआ लगी ना दवा लगी। ये जो बताने क्या कहते हैं, मैं वो हूं जिसको खाने के दाब नहीं आते। अब अगला रंग देखो। हजरत बहलूल कहने लगे अच्छा आपको बोलने के दाब आते हैं? कहने लगे जी आते हैं। बताओ जी। उन्होंने कहा जी लोगों की अक्लों के मुताबिक कलाम करना। यही हजरत है कि लोगों की अक्लों के मुताबिक बंदा कलाम करे। बूढ़े भी बैठे हैं, अनपढ़ भी बैठे हैं, लोगों की अक्लों के मुताबिक कलाम करे, हर बंदे को गुफ्तगू समझ में आए। यही है ना अदाब। आप वहां से उठे हैं, कहने लगे इतना बड़ा पीर है, ना खाने के दाब आते हैं ना बोलने के दाब आते हैं। ये थे हमारे बड़े हैं। मैं आपको कह दूं हजरत, आपको इतनी देर हो गई है नमाज पढ़ाते हुए, तो आपको ये चीज़ है अगला 5 मिनट के अंदर वो समझ लो कि अगले की इज्जत उतार के रख देगा। तेनों बहुता आंदा, तेनों बहुता पता वे। सानू इत्थे किसी को समझा के वेख लो, 20 साल हो गए ने हजरत सानू पढ़दे, सानू अज कल दा बच्चा सिखाने वास्ते आ गया। मैं ये जुनैद बगदादी नहीं कह सकते थे कि तू ही तो बहलूल, मैं जुनैद। दूसरी गल जो की थी ना, फिर हजरत बहलूल आगे चल पड़े। फिर उनके मुरीदों ने कहा हुजूर ये पीछे आप क्या लेने के लिए जा रहे हो, दीवाना सा बंदा है, छोड़े आप इसको। आपने कहा नहीं जाने। फिर एक मकाम पे हजरत बहलूल बैठे, जाकर उन्होंने कहा अस्सलामु अलैकुम। मैं कहा जी वालेकुम सलाम। मैं कहा जी कौन है? ए जी रंग हजरत। कहने लगे ए नहीं आखे आप पहली दफा ना। कहते हैं मैं वो हूँ, ना खान दी आदाब आंदे ना बोलन दी आदाब आंदे। फिर मैं आपको बताऊंगा कि हजरत जिक्र रसूल की महफिल के अंदर आकर रंग किस तरह चढ़ता है।
اس لیے یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ پہلے سنو. ہمارے بڑے کس طرح کے تھے, اے اندر کٹنا پے گا, اندر چاڑو پھیرنا پے گا, اندر اپنا مارنا پڑے گا, پھر رنگ چڑھے گا. اور جب تک اندر نہیں ختم کرو گے یہ بھوک اندر رہے گی. ساری زندگی مسجد میں بیٹھے رہو, بیت اللہ جا کے بیٹھے رہو, یاد رکھنا تمہیں کوئی رنگ نہیں چڑھ سکتا, تمہیں کچھ نصیب نہیں ہو سکتا. اپنا آپ جھکاؤ گے تو کچھ نہ کچھ ملے گا. تو حضرت جنید کہنے لگے نہ کھانے کے آداب آتے ہیں نہ بولنے کے آداب آتے ہیں. تو حضرت بلول نہ پھر آگے جا کے بیٹھ گئے, پھر السلام علیکم. وعلیکم. کون؟ انہوں نے بتایا. انہوں نے کہا اچھا جی چلو یہ بتاؤ سونے کے آداب آتے ہیں؟ سونے کے. انہوں نے کہا جی آتے ہیں. کیا جی؟ عشاء کی نماز پڑھ کے نا فوراً ذکر و تسبیح کرنا اور سورہ ملک سورہ واقعہ پڑھنا, بس پھر آنکھ لگ جائے سو جانا. آپ نے کہا اتنا بڑا پیر ہے, نہ بولنے کے آداب آتے ہیں, نہ کھانے کے آداب آتے ہیں, نہ ہی سونے کے آداب آتے ہیں. حضرت جنید نے نا دامن پکڑ لیا, کہنے لگے اگر مجھے نہیں نہ آتے تو آپ پر بتانا واجب ہے, آپ پر بتانا واجب ہے. اب اس جملے کے اوپر میں دیکھوں گا کہ یہ بات کون سی پک کرتا ہے. حضرت بہلول کہنے لگے تُساں جڑیاں گلاں کیتیاں نے نا یہ جملہ نقیب سمجھے گا اس وجہ سے کیونکہ یہ درس نظامی کی ابتدائی کلاس سے پڑھا ہے. انہوں نے کہا کہ آپ نے نا فروعی چیزوں کو بیان کیا, اصل کو بیان نہیں کیا. میں نے آپ سے پوچھا ہے بتائیں جی کھانے کے آداب کیا ہیں, تسی کہا بسم اللہ پڑھ کے کھانا, یہ کرنا, چبا کے کھانا نہیں. اب یہ پہلا حسن سمجھنا. کہتے ہیں کھانے کے آداب میں سے سب سے بڑا ادب یہ ہے تو اے تکیں لقمہ حلال دے یا حرام دے وے. کھانے کی آداب میں سے یہ اب جو دوسری بات کرنے لگا ہوں, میری بھی تربیت ہے, جتنے سٹیج پہ بیٹھے ہیں سب کی یہ تربیت ہے. حضرت کہتے ہیں میں نے آپ سے پوچھا ہے بتائیں تو صحیح. بندہ کہتا نہیں ہے پاجی ہے وہ بندہ نو ہے پتہ کہ کلام کیڑا کدو پڑھنا ہوئے ہے, یہ رنگ سمجھو, یہ ہماری تربیت. انہوں نے کہا میں نے آپ سے پوچھا ہے بتائیں بولنے کے آداب کیا ہے. آپ نے کہا لوگوں کی عقلوں کے مطابق کلام کرنا. انہوں نے کہا نہیں, بولنے کا آداب یہ ہے کہ آپ کا بولنا بھی خدا کے لیے ہو, آپ کا بولنا مصطفیٰ کے لیے ہو ہے, لوگوں کے لیے نہ آپ بولو ہے. یہی رنگ احمد رضا کے اندر تھا, تبھی احمد رضا کا ذکر آج بھی باقی ہے. احمد رضا کا کلام آج بھی بار بار پڑھو, نیا حسن پیدا کرتا ہے. اعلیٰ حضرت کو نہیں کہا گیا تھا نان پارا کا سردار آ رہا ہے, لکھو 2-3 شعر بڑا دے گا اگلی زندگی سنور جائے گی. احمد رضا نے کہا لکھوں گا ضرور پر نان پارا کے سردار کے لیے نہیں, نبیوں کے سردار کے لیے لکھوں گا. میں کہتا ہوں اس طرح کے جملے کوئی لا کے بتائے, لکھ کے بتائے, کس سطح پہ جا کے لکھے. کہتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دعا نہیں, با خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مکر, جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں, وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو, وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. جملوں کا حسن دیکھو, وہی لامکاں کے مکی ہوئے, سر عرش تخت نشی ہوئے, وہ نبی ہے جس کے ہے یہ مکان, وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں, وہی نور حق, وہی ذل رب ہے, انہی سے سب ہے, انہی کا سب نہیں. ان کے ملک میں آسمان کہ زمین نہیں کہ زمان نہیں, کروں تیرے نام پہ جاں فدا, ایک جاں نہیں دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی جی نہیں برا, کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں, کروں مدح اہل دور رضا, پر اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارے نہ نہیں. فرمایا مصطفیٰ کی بارگاہ کا منگتا ہوں, جو ان کی بارگاہ کا منگتا ہو جاتا ہے پھر ادھر دھیان نہیں جاتا. لکھنا بھی مصطفیٰ کے لیے ہوتا ہے, بولنا بھی مصطفیٰ کے لیے ہوتا ہے. دوسرا ادب بتایا, کہتے ہیں تو بولے بھی تو کن کے لیے. کہاں سے میں نے بات شروع کی تھی, ہزار خوف ہو لیکن زبان ہو دل کی رفیق. اور اس پر میں کہتا ہوں اگر آپ نہ بھی نہ کچھ کہو ہے لیکن اس اگلے جملے کو دل میں جگہ دینا, ہزار خوف ہو زبان ہو دل کے رفیق, صدیوں سے رہا ہے قلندروں کا یہی طریق. وہ یہ نہیں دیکھا کہ حضرت اے گل کریں گے وہ ناراض ہو جائے گا, یہ بات کریں گے وہ ناراض ہو جائے گا. مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے اللہ دے بندے ہو جدو نبی ابھی کسی کی شیخ کا ذکر کرو نا انج ہاتھ چکدا جی 5 منٹاں چ آندا تے نبی پاک دا ذکر کرنا سے تواڈے ترلے پوانے پیندے, تینوں شیخ نہ بہتا پیارے, نبی نہ بہتا پیارے. یہ میں حضرت رنگ دیکھتا ہوں, میں تبھی آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے نا, قبر میں سب نے جانا ہے, نہیں پوچھا جائے گا پیر نو کدے واسطے منیا جے. اگر وہ حضور نہ ہوندا تے اودے ہاتھ چومے جانے سن, دسو سارے ذرا بولو یار سارے.
اگلا سنو، یہ میں کہتا ہوں اس بات گفتگو کے اوپر بھی اگر میں واخر دعویٰ نہ کر دوں نا تو یقین کریں کہ پوری محفل کا جو مقصد ہے نا وہ حل ہو جائے. یہ جو آپ کو اگلا جملہ بتانے لگا، کہتے ہیں میں نے آپ سے پوچھا سونے کے آداب کیا ہے، اس جملے پہ نہ بھی سمجھ میں آئے پھر بھی آپ نے بولنا کیوں؟ کیونکہ یہ بات وہ ہے جس کا تعلق ہر ایک کے سکون کے ساتھ ہے، ہر ایک کی زندگی کے ساتھ ہے. میں نے آپ سے پوچھا سونے کے آداب کیا ہے تو سا کہ عائشہ تو فوری بات ذکر و فکر کر کے سونا. فرماتے ہیں نہیں، سونے کی آداب میں سے میں پھر کہوں گا اس جملے کو اپنی کنجوسی کا نشانہ نہیں بنانا. جملہ دیکھو کتنا بڑا کہا. کہتے ہیں سونے کے آداب پوچھیں تو آپ نے کہا ذکر و فکر کر کے سونا. سونے کے آداب میں سے سب سے بڑا ادب یہ ہے نبی پاک دے کسے غلام دا بغض رکھ کے تو نہیں سوندا پیا ہے. اب مجھے بتاؤ میں اگر اس پہ کہہ دوں حضرت یہی پیغام دیا، گفتگو پوری ہو سکتی ہے کہ نہیں؟